خدا کی قسم بس خدا جانتا ہے خدا کی قسم بس خدا جانتا ہے خدا ہی سے پوچھو مقام محمد ये पहले आप सब माइक खोलें एक माइक खुला हुआ है एक बंद है मैंने इसीलिए कहा था कि चेक करवा दें बंद है माइक बोलो खुदा ही से पूछो खुदा जानता है मकाम मोहम्मद میراج کے سفر کو زمانے گزر گئے میراج کے سفر کو زمانے گزر گئے اب تک بھی آسمان سے خوشبو نہیں گئی اب تک بھی محمد کے نام کی محفل سجی ہوئی ہے محفل سجی ہوئی ہے محمد کے نام کی خوشبو بکھر رہی ہے خدا کے کلام کی کر اہتمام بھی کر اہتمام بھی ایمان کی روشنی کے لیے اہتمام بھی ایمان کی روشنی کر اہتمام بھی اے مسلمان کر اہتمام بھی اے مومنو کر اہتمام بھی ایمان کی روشنی کے لیے اہتمام بھی کر اہتمام بھی اے مسلمان کر اہتمام بھی حاضر کر رہا ہوں پورا اہتمام بھی ایمان کی روشنی کے لیے
درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے درود شرط درود شرط درود شرط ہے درود شرط ہے درود شرط ہے درود شرط درود شرط درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے درود شرط ہے درود شرط درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے درود شرط درود شرط درود شرط درود شرط ہے ذکر محمدی کے لیے شرط ہے ذکر محمدی کے محمد کے درود شرط میں فرمائے حضور گرے پر توجہ چاہوں گا سجی ہے میرے نبی کی محفل نبی کی محفل نبی کی محفل سجی ہے میرے نبی کی محفل سجی ہے میرے نبی کی محفل سبھی نبی سر جھکا رہے ہیں سبھی ولی سر جھکا رہے ہیں سجی ہے میرے نبی کی محفل سبھی ولی سر جھکا رہے ہیں بڑے ادب کا مقام ہے یہ بڑے ادب کا مقام ہے یہ بڑے ادب کا مقام ہے یہ حضور تشریف لا رہے ہیں درود شرط کر لو درود شرط کر لو درود شرط محمدی